اللهم صل على محمد وعلى محمد. مبارک ہو مبارک ہو آپ تمام مومنین مومنات کو مبارک ہو. اتنی پیاری زیارت آپ کو کرا رہا ہوں, شاید ہی آپ کو معلوم ہو کہ یہ کون سی جگہ ہے. چلے بتائیں کون سی جگہ, کون سا روضہ ہے. ہاں جی میں آپ کو بتاتا ہوں, یہ ہے مولا امیر کائنات علی بن ابی طالب علیہ السلام کا روضہ مبارک جو صحن فاطمیہ سلام اللہ علیہ اتنے عرصے سے سنتے آ رہے تھے. چہلم کے لیے کھولا گیا ہے, پچھلے سال بھی کھولا گیا تھا اور اس سال بھی. تو یہ بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا سے یہ مناظر ہیں, اتنا بڑا بڑا صحن ہے اور اندر سے بھی سارا کچھ ہے. اور یہ باہر سے دیکھیں, یہ نجف اشرف امیر کائنات علی بن ابی طالب علیہ السلام کا روضہ مبارک. میں آپ کے ساتھ شاکر عباسی نجف اشرف عراق سے. جو بھی مولا امیر کائنات کا عاشق اس ویڈیو کو شیئر کرے گا, دوسرے مومنین کو زیارت کرے گا, مولا اسے چہلم کربلا نصیب کرے گا. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وجل فرجہم. میں آپ کے ساتھ شاکر عباسی نجف اشرف عراق سے. یہ ہے صحن فاطمیہ سلام اللہ علیہ.